अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वालों को हम अपने चैनल माय नॉवल कलेक्शन पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। चलते हैं इस नॉवल की एपिसोड की तरफ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ज़कवान तक वो क़यामत खेज़ खबर पहुंच चुकी थी, जो सुनते ही उसके शरियानों में चलता खून गुस्से से उबलने लगा था। उसे अनायशा से ऐसी हरकत की उम्मीद नहीं थी। वो बिना गार्ड्स या कोई भी सिक्योरिटी लिए वहां से निकल आया था। हवेली से उसे मुसलसल कॉल्स आ रही थी। उसके खास आदमी पूरी सिक्योरिटी के साथ उसके पीछे निकल आए थे। ज़कवान से किसी का राब्ता नहीं हो पा रहा था। वो फोन बिल्कुल ऑफ कर चुका था। वो सुबह होने से पहले बोलान पहुंच जाना चाहता था, जहां एक तूफान मचा हुआ था। ज़कवान इतनी रैश ड्राइविंग कर रहा था कि उसने 5 घंटे का सफर 3 घंटों में तय किया था। उसकी गाड़ी का कई बार एक्सीडेंट होते होते बचा था। अनायशा की जानिब से गड़बड़ का एहसास तो उसे उसी लम्हे हो गया था जब कल शाम से उसकी कॉल करने पर अनायशा ने उसे कोई जवाब नहीं दिया था। ज़कवान इतनी रैश ड्राइविंग कर रहा था। उसने 5 घंटे का सफर 3 घंटों में तय किया था। ज़कवान की आंखें शिद्दत ज़ब्त से सुर्ख होती आग उगल रही थी। उसकी स्टीयरिंग पर जमे हाथों की गिरफ्त भी इतनी सख्त थी कि जैसे अभी स्टीयरिंग टूट कर हाथ में आ जाएगा। सब लोग यही समझ रहे थे कि ज़कवान सीधा जतोई हवेली जाकर अनायशा के हवाले से कोई संगीन फैसला सुनाएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ था। ज़कवान की गाड़ी का रुख खान हवेली की जानिब था, जिसके बाहर जाबिर खान पहले ही पूरी सिक्योरिटी का इंतजाम करवा चुका था। वो अपने आदमियों को यही कह रहा था कि जो भी जबरदस्ती हवेली के अंदर घुसने की कोशिश करे उसे वहीं खत्म कर दिया जाए, चाहे वो सरदार ज़कवान जतोई क्यों ना हो। मगर ज़कवान की गाड़ी जैसे ही खान हवेली के गेट के सामने रुकी, उसके पीछे उसके सिक्योरिटी की 4 गाड़ियां मजीद आन रुकी थी, जिनसे उसके गार्ड्स गाड़ी से निकलकर ज़कवान की गाड़ी के इर्द गिर्द आन खड़े हुए थे। एक ने हवेली के चौकीदार के सर पर बंदूक रखी थी। वो लोग पहले ही अपने सरदार ज़कवान को अपने सामने देखकर ढीले पड़ चुके थे। चाहे जितनी भी दुश्मनियां सही, मगर उनकी नज़र में उनके कबीले के सरदार के लिए बहुत ज़्यादा इज्जत थी। वो उसके लिए बहुत ही ज्यादा इज्जत मोहब्बत और अकीदत रखते थे। सरदार ज़कवान को देखकर उनकी बंदूकें ऐसे ही नीचे हो गई थी। ज़कवान चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती लिए खान हवेली के अंदर दाखिल हुआ था। उसे अंदर मौजूद किसी भी शख्स ने रोकने की गलती नहीं की थी। सब एक जानिब को होते अपनी गर्दनें झुका गए थे। उनके यहाँ एक मोअज़्ज़ज़ सरदार को ऐसे ही इज्जत दी जाती थी। ज़कवान को ड्राइंग रूम में सीधा अंदर आता देख वहां बैठे जाबिर खान और बाकी सब शौक की कैफियत में अपनी जगह से उठे थे। उनका वहमो गुमान में भी नहीं था कि ज़कवान इतनी जल्दी उनके सरों पर आन पहुंचेगा। जाबिर खान को उसके लहू टपकाती आंखें देखकर अपनी टांगे कांपती महसूस हुई थी। सरदार साईं आप। सबसे पहले होश में आते फहीम खान ने आगे बढ़ा था, जबकि सबसे बाकी सब खौफ के मारे अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहे थे। उन्हें यही लगा था कि ये अनापरस्त और मगरूर सरदार अपनी सरदारनी की इस हरकत पर उस पर वापस थूकना भी पसंद नहीं करेगा। मगर उसे चंद घंटों में यहाँ वापस पहुंचते देख सब अंदर से सहम गए थे। मेरी सरदारनी कहाँ है? ज़कवान ने ये अल्फाज कितनी मुश्किल से अदा किए थे, ये वही जानता था। अपनी सरदारनी की फिक्र में उसकी इस हरकत के बाद वो कितनी अजियत में था, ये बात वो बयान नहीं कर सकता था। सरदार साईं, हम नहीं जानते। हमें तो अभी इस खबर के बारे में पता चला। जाबिर खान होशियारी दिखाता फौरन आगे आया था। जब ज़कवान ने अपने पीछे खड़े गार्ड से बंदूक छीनते जाबिर खान की टांग को गोलियों से छलनी कर दिया था, जो दर्द से चीखता मुंह के बल ज़कवान के पैरों में आन गिरा था। बाकी सब भी ये देखकर सहम चुके थे। किसी में आगे आने की, कुछ बोलने की जुर्रत नहीं बची थी। फहीम खान ने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई थी, जहां हर तरफ ज़कवान के गार्ड सी नजर आए थे। उसे अपने साथी न जाने कहाँ मर गए थे। अगर अपने बेटे की जिंदगी चाहते हो तो बताओ मेरी सरदारनी कहाँ है? ज़कवान की गजबनाक ताड़ पर वो उसकी
دی جانے والی سزا برداشت نہ کر پاتی جابر خان بھی تڑپ رہا تھا، کیونکہ زکوان نے اس کے زخم پر پیر سے مسلسل مسل رہا تھا۔ فہیم خان نے اپنے بیٹے کی حالت دیکھ زکوان کو عائشہ کا بتانے اوپر کے کمرے کی جانب اشارہ کر دیا تھا۔ ان میں سے کوئی ایک بھی اپنی جگہ سے ہلا تو وہیں ختم کر دینا۔ زکوان اپنے آدمیوں کو حکم دیتا تیر کی تیزی سے اس کمرے کی جانب بڑھا تھا اور پوری قوت سے ضربے لگاتے دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوا تھا، جب سامنے کا منظر دیکھ کر اسے لگا تھا جیسے کسی نے اس کے سینے میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ میناز بیگم بے سوچ سی نیچے پڑی تھی، جبکہ انائشہ ان کا سر اپنی گود میں رکھے بری طرح رو رہی تھی۔ اس کا ماتھے سے بہتے خون کو دیکھ کر زکوان سختی سے مٹھیاں بھیج گیا تھا۔ دروازہ کھولنے کی آواز پر انائشہ نے اوپر دیکھا تھا، جب سامنے کھڑے اپنی زندگی کے مہربان ترین انسان کو دیکھ کر اس کے آنسوؤں میں مزید شدت آئی تھی۔ کتنے ہی لمحے اسے اپنی بینائی پر یقین نہیں آیا تھا، وہ اس شخص کے ساتھ کتنا غلط کر آئی تھی، اسے دھوکہ دیا تھا، اس کے نام پر سیاہی مل کر اس کی حویلی سے فرار اختیار کیا گیا تھا۔ مگر اس شخص کی محبت اس کے لیے کتنی پاورفل اور سچی تھی، وہ اسے تھوڑی دیر کے لیے بھی اکیلا یا بے یار و مددگار نہیں چھوڑ پایا تھا، اور چند گھنٹوں کے اندر اس تک پہنچا تھا۔ انائشہ کو اس کی محبت اور طاقت اور مخلصی کی آگے اپنی محبت بہت کمزور لگی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور سیدھا زکوان کے سینے سے جا لگی تھی، مگر آج زندگی میں پہلی بار اس کے سردار نے اسے اپنے مضبوط حصار میں نہیں لیا تھا۔ اس گھٹیا شخص نے ماما کو زہر دے دیا ہے، پلیز ان کی جان بچا لو پلیز۔ انائشہ اس کے سامنے ہچکیوں سے روتی اسے فریاد کر گئی تھی، جس کے چہرے پر چٹانوں جیسی سختی دیکھ کر انائشہ کو اس لمحے اس سے بے پناہ خوف محسوس ہوا تھا۔ زکوان نے باہر کھڑے سجاول کو اندر آنے کا اشارہ کیا تھا۔ انائشہ اس وقت بھی زکوان کے اسی شال میں پوری طرح لپٹی ہوئی تھی۔ سجاول میناز بیگم کو اٹھاتا جلدی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ زکوان نے ابھی بھی انائشہ کی جانب نہیں دیکھا تھا، وہ اس کا اپنے ہاتھ کی سخت گرفت میں لیتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ نیچے کھڑے خان حویلی کے تمام افراد کو جیسے سانپ سونگھ گیا تھا۔ سردار سائیں ہمیں معاف کر دیں، ہم نے کچھ نہیں کیا، سردارنی اپنی مرضی سے وہاں سے نکلنا چاہتی تھی، میں نے تو صرف مدد کی۔ جابر خان زکوان کو وہاں آتے دیکھ اس کے پیر پکڑ گیا تھا۔ وہ سردار زکوان جتوئی تھا جس نے اب تک خان حویلی والوں کو بہت زیادہ مہلت دی تھی، لیکن اس بار تو اس کی سردارنی کو نشانہ بنا کر انہوں نے سیدھا اس کے دل پر وار کیا تھا۔ وہ کیسے بخشتا انہیں؟ زکوان نے گن لیتے اس میں تمام گولیاں جابر خان پر خالی کر دی تھی۔ وہ بے جان ہوتے وجود کے ساتھ ایک جانب لڑک گیا تھا۔ انائشہ جو خوف کے مارے زکوان کے ساتھ لگی کھڑی تھی، جابر خان کے اس انجام پر اس کی جانب سے نفرت سے نگاہ پھیر گئی تھی۔ زکوان رکا نہیں تھا وہاں۔ جابر خان کی پلاننگ میں شریک تمام افراد ایک ایک گولی مارتے وہیں ان کا انتقام پورا کرتے۔ وہ فہیم خان کی جانب پلٹا تھا، اپنے بیٹے کے قاتل اور اپنے خاندان کی اس تباہی کے ذمہ دار تم خود ہو، کیونکہ اتنے سالوں سے میرا اقتدار حاصل کرنے کی تمہاری بھوک ہی ختم نہیں ہوئی۔ تمہیں میں ماروں گا نہیں، کیونکہ تمہاری سزا مرنا نہیں ہے، بلکہ اپنی اگلی ساری زندگی معذور بن کر اپنے بیٹے کی موت کا سوگ منانا ہے تمہاری سزا۔ زکوان یہ بات بولتے رکا نہیں تھا، اس نے فہیم خان کی ٹانگوں پر گولیاں چلاتے اسے ساری زندگی چلنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ ان لوگوں نے اب تک اس کے خلاف بہت سی سازشیں کی تھی، جن کا ہمیشہ وہ سردار ہونے کی اعلیٰ ظرفی دکھاتا درگزر سے کام لیتا تھا، مگر آج جو حرکت انہوں نے کی تھی وہ سب ایسے ہی عبرتناک سزا کے مستحق تھے۔ زکوان نے سجاول کے علاوہ خان حویلی کے تمام مردوں کو چلنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا، کیونکہ وہ سب اس سازش میں جابر خان کے ساتھ شریک تھی۔ انائشہ یہ سب دیکھتی سختی سے آنکھیں میچے کھڑی تھی، اسے زکوان سے بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا وجود سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا اور پچھتاوا کئی گنا بڑھ گیا تھا۔ اس نے اپنے سردار پر بھروسہ کر کے اسے سب کچھ کیوں نہیں بتایا تھا؟ وہ شخص دشمنوں کے گھر میں کھڑا ہو کر انہیں اپنے پیروں پر لے آیا تھا، وہ بھلا اس کی ماما کو جابر خان سے کیسے نہ بچاتا؟ مگر اب وہ پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ زکوان اس کا ہاتھ تھام
ہاتھ ویسے ہی سختی سے تھامے اسے لیے خان حویلی سے نکل گیا تھا۔ انائشہ اس کے ہاتھ کی سختی اپنے لیے اس غصے کا اندازہ لگا گئی تھی، لیکن آج اسے یہ سختی بھی بہت عزیز تھی۔ اس کا دل اسی بات کی دعا گو تھا کہ سختی ہی صحیح مگر وہ اس کا ہاتھ تھامے تو رکھے، لیکن زکوان کی خطرناک تیور دیکھ اس کا دل نہ جانے کیوں خوف سے لرز رہا تھا۔ یزدان شاہ کے خاندان کو ختم کرنے والے اور اس کی جان کے دشمن کوئی اور نہیں بلکہ زرجان کے گھر والے تھے۔ زرجان کے دادا، باپ اور چچا نے یہ گھنونا اور انسانیت سے گرا فعال سرزد کیا تھا۔ ان دونوں خاندانوں کے شروع دن سے ہی روایتی دشمنی چلتی آ رہی تھی، مگر کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ دشمنی قتل و غارت پر آن پہنچے گی۔ ان لوگوں کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ اکبر شاہ کا بیٹا اس وقت ان کے ساتھ موجود نہ ہونے کی وجہ سے زندہ بچ گیا تھا۔ انہوں نے شاہ خاندان کو اس سازش سے ختم کیا تھا کہ کسی کو بھی ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں مل پایا تھا۔ مہرین بیگم اور ان کے شوہر نے انصاف کی خاطر کوئی در نہیں چھوڑا تھا، مگر اتنا پیسہ پانی کی طرح بہا دینے کے بعد بھی انہیں مایوسی کے سوا کچھ نہیں ملا تھا، مگر انہوں نے وہ ساری جائیداد اپنے دشمنوں کے پاس جانے سے بچا لی تھی۔ یزدان کو ان لوگوں سے بچانے کے لیے مہرین بیگم اپنی پوری فیملی کے ساتھ امریکہ شفٹ ہو گئی تھی۔ یہاں انہوں نے اپنے دور کے رشتہ دار مہر جان، جو کہ ایک بے سہارا اور بیوہ عورت تھی، انہیں وہاں اکبر شاہ کی بہن کے نام پر گدی نشین بنا کر بٹھا دیا تھا، جو واقعی ایک نیک خاتون تھی اور اس گدی کو سنبھالنے کی قابل بھی۔ زرجان کے خاندان والے پہلے جو ظلم ڈھا چکے تھے، اس کے بعد وہ اپنے پیر مضبوط نہیں کر پائے تھے کہ مہر جان کو ڈرا دھمکا کر وہ سب حاصل کر سکتے۔ وہ کچھ عرصے بعد جیسے ہی انہیں موقع ملا کچھ کرنے کا، تب زکوان جتوئی کا اقتدار میں آنے کی وجہ سے ان کے ہاتھ پیر جیسے بن گئے تھے، کیونکہ زکوان جتوئی کے بنائے گئے قانون کافی سخت تھے، وہ بھی خان حویلی والوں کے ہی قبیلے میں آتے تھے، اس لیے ان دونوں کی خصلتیں کافی ملتی جلتی تھی۔ زرجان کا بھائی جابر خان کا بہت اچھا دوست اور اسی کی جیسی عادتوں کا مالک تھا۔ مخالف قبیلے سے لڑائی کے نتیجے میں گولیاں چلی تھی، جس میں ایک شخص کا قتل کا الزام زرجان کے بھائی پر آیا تھا، جس کے نتیجے میں زرجان کو بنی میں دیے جانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ جیسے زکوان نے دلشیر کو بھیج کر بر وقت رکوا بھی دیا تھا، اس دن انائشہ کی وہاں سب لوگوں کے سامنے جا کر زرجان سے محبت کے حوالے سے دلشیر سے کیے جانے والے استفسار سے بہت سے لوگوں تک یہ بات پہنچ گئی تھی، جن میں سے کچھ مخبروں سے زرجان کے بھائی کو علم ہوا کہ دلشیر اور اس کی بہن ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ زرجان کا بھائی یہ بات جان کر اپنی اسی بہن کو ختم کر دینا چاہتا تھا، جو خود کو اس کی خاطر اپنی محبت کو قربان کر کے ونی ہونے جا رہی تھی، مگر زرجان کے باپ نے اسے ایسا کوئی جذباتی قدم اٹھانے سے روک دیا تھا۔ وہ کچھ ایسا کرنا چاہتے تھے کہ جس کے بعد زرجان کو بھی سزا ملتی اور زکوان کا خاص آدمی دلشیر بھی ان کے قدموں میں آ جاتا۔ اسی لیے انہوں نے زرجان کا رشتہ طے نہیں کیا تھا، بلکہ شفافیت کی انتہا کرتے انہوں نے اپنی بیٹی کی قیمت لگائی تھی۔ وہ صرف دلشیر کو سامنے لانا چاہتے تھے اور اسے زکوان کے خلاف سازش کے طور پر استعمال کرنا چاہتے تھے، مگر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ ان کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھنے والا یزدان شاہ اور زکوان جتوئی ہمیشہ ان سے ایک قدم آگے ہی رہے تھے۔ خان حویلی والوں کی جانب سے کی جانے والی سازش میں انہوں نے انہی لوگوں کو الجھا دیا تھا، اور زرجان کے گھر والے دلشیر کے لیے جال بچھائے بیٹھے تھے۔ انہوں نے خود ہی اس کے قتل ہو جانے کی خبر عام کر دی تھی، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ اس حملے میں نہ تو دلشیر عرف یزدان شاہ کو کچھ ہوا تھا اور نہ ہی زکوان کو۔ یہ پلاننگ خان حویلی والوں کی تھی، جس کا فائدہ ان دونوں نے اٹھایا۔ ادھر سے زرجان کے گھر والوں تک دلشیر کے مرنے کی خبر پہنچی، جس کے بعد ان کی سوچی گئی پلان دھری کی دھری رہ گئی تھی، اور دوسری جانب جس شخص سے انہوں نے زرجان کا رشتہ طے کیا تھا، شادی کے دن ہی نہ صرف اس نے شادی سے انکار کر دیا، بلکہ زرجان کے گھر والوں کی دی گئی ساری رقم بھی واپس لے لی تھی، جو وہ لوگ اچھی خاصی خرچ کر چکے تھے۔ انہیں کچھ فہیم خان سے مانگ کر واپس کرنی پڑی تھی، مگر ان کو اب تک اس بات کی خبر نہیں ہو پائی تھی کہ وہ سب یزدان شاہ نے ہی کروایا تھا۔ یزدان کے دھمکانے پر ہی اس شخص نے شادی سے انکار کر دیا تھا اور پیسے بھی واپس مانگے تھے۔
ऐसे वक्त में जब जरजान के खानदान वालों की मदद की अशद ज़रूरत थी, तब यज़दान शाह उनसे रब्ता करके जरजान का हाथ मांगा था। जरजान के घर वाले इस बात से अनजान थे कि उसी खानदान का बेटा है, जिसे उन्होंने इंतहाई बेदर्दी से मौत की घाट उतारा था। वो बस इतना जानते थे कि वो अकबर शाह के रिश्ते के कज़न मेहरजान का बेटा है। वो अपनी बेटी को उस हवेली में भेजकर वो उस जायदाद को हासिल कर सकते थे। उन्होंने यज़दान के सामने पैसों की डिमांड रखी थी। यज़दान का दिल चाहा कि अपनी जरी का सौदा लगाने वाले इस उसके भाई को जान से मार दे, मगर उस वक्त उसे सिर्फ अपनी जरी और अपनी मोहब्बत चाहिए थी। उन्होंने यज़दान के सामने पैसों की डिमांड रखी थी, मगर उस वक्त उसे सिर्फ अपनी जरी और अपनी मोहब्बत चाहिए थी। उसने ऐसा कुछ नहीं किया था। वो उनकी सोच से भी कहीं गुना बढ़कर उनसे उन्हें अपनी मोहब्बत की कीमत दे गया था, और निकाह के पहले ही कह दिया था कि जरजान से अब उनका कोई रिश्ता नहीं होगा, ना वो लोग उसकी हवेली में कदम रख सकते हैं। इस वक्त वो लोग हामी भर गए थे, क्योंकि वो जानते थे कि उनकी बेटी अभी भी उन्हें अपना मानती है। वो यज़दान शाह से ज्यादा उन्हें अहमियत देगी। यज़दान भी शायद ये जानता था कि उसकी मोहब्बत उससे ज्यादा उन लोगों पर भरोसा करती है, जो बदकिस्मती से उनके खून के रिश्ते थे। सिर्फ जरजान को तकलीफ के ख्याल से यज़दान ने उससे सच्चाई नहीं बताई थी। वो जानता था अपने घर वालों का असली चेहरा देखकर जरजान अंदर से टूट जाएगी, और वो जरजान की नफरत बर्दाश्त कर सकता था, मगर उससे कमजोर पड़ता और टूटता नहीं देख सकता था। ये वजह थी कि वो खास वक्त के आने पर का इंतजार करता। जरजान की बेरुखी और नफरत बहुत जब्त से बर्दाश्त कर रहा था। जकवान जकवान ने पूरे रास्ते अनायशा से बात करना तो दूर, उसकी जानिब निगाह उठाकर भी देखा नहीं था। अनायशा का दिल इस वक्त शिद्दत से अपनी माँ की सलामती की दुआ गो था। जिन्होंने जकवान के कहने पर सजावल सीधा शहर ले गया था। वो दोनों भी उधर ही जा रहे थे। का ये सर्द रवैया और बेरुखी भरा अंदाज अनायशा की जान निकाल रहा था, मगर वो इस वक्त बहुत गुस्से में था। अनायशा का दिल उसके खौफ से कांप रहा था। हॉस्पिटल के आते ही जकवान बाहर निकला था और उसकी जानिब आते उसे रिस्पेक्ट के साथ उसकी साइड का दरवाजा खोला था, जिसे पहले इज्जत देता था उसे। अनैशा की नदामत और अजियत हर गुजरते पल के साथ बढ़ती जा रही थी। वो दोनों आईसीयू के बाहर आए थे, जहां सजावल पहले ही मौजूद था। अनैशा की खातिर वो मारिया के को साथ ले आया था। सरदारनी, आप फिक्र मत करें, फुप्पो साई को कुछ नहीं होगा। जकवान और सजावल डॉक्टर के पास खड़े थे, जब मारिया वहां बेंच पर गुमसुम सी बैठी अनैशा के पास आते उसे अपने साथ लगा गई थी। मेरी गलती है, सारी मैं हूँ। अपनी माँ की इस हालत की जिम्मेदार। बहुत बुरी हूं मैं। जिंदगी में कभी माफ नहीं कर पाऊंगी खुद को, कभी भी नहीं। अनायशा उसके कंधे से सर रखती पे आवाज रोने लगी। एक्सक्यूज मी मैम, आप हमारे साथ आए, आपकी बैंडेज करनी है हमने। नर्स की पुकार पर अनायशा ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। वो वहां जो खड़े हैं सरदार जकवान, उन्होंने कहा है आप प्लीज आ जाएं मेरे साथ। नर्स की बात पर अनायशा ने नमी भरी मोहब्बत पाश निगाहों से जकवान की जानिब देखा था, जो फोन कान से लगाए दूर खड़ा उसकी जानिब से रुख मोड़े हुए था। अनायशा के दिल मजीद भारी हुआ। उसे लगा वो इस शख्स की मोहब्बतों का हिसाब कभी नहीं दे पाएगी, जो उससे शदीद गुस्सा था, मगर उसके लिए फिक्र अब भी खत्म नहीं हुई थी। उसने कितना गलत किया था उसके साथ। भला कोई मर्द इतना आला ज़र्फ भी हो सकता है जितना उसका सरदार था।